اکنامک سروائیول ہوتی ہے اور آپ ساتھ ساتھ اپرچونیٹیز کریٹ کرتے جاتے ہیں، تو میرے پاس جو 10 روپے بچتے ہیں، اگر آپ اس کے اوپر مجھے انشور کریں کہ میرے پیسے نہیں ڈوبیں گے بلکہ میری انکم بڑھے گی، تو میں ان کو انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہوتا ہوں۔ تو آپ نے وہ انویسٹمنٹ جو خام خواہ ڈپازٹس میں پڑی ہے اس کو کلب کرنا، اور وہ پیسہ جو مارکیٹ سے باہر ہے بلیک منی کی صورت میں، اس کو آپ نے لیگلائز کروانا ہے، اور تاکہ وہ پیسہ بینکوں کے تھرو روٹ کرے۔ اگر فرض کریں میں نے کہیں سے غلط طریقے سے پیسہ بھی کمایا اور وہ پیسہ بینک میں پڑا ہوا ہے، تو وہ نیشنل اکانومی کو کنٹریبیوٹ کر رہا ہو۔ ہم نے یہ کیا کہ ہم نے جو بھی ہمارے ایکسپرٹ تھے انہوں نے پیسہ مارکیٹوں میں رہنے دیا، اس کا رزلٹ نکلا کہ آپ ٹیکس نہیں دیتے، آپ انرجسٹرڈ، تو آپ کے پاس پھر پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ اس لیے آ رہا ہے کہ آپ جب مجھے پیمنٹ کر رہے ہیں اس میں 6% آپ ٹیکس کاٹتے جا رہے ہیں، کہ وہ کیش رکھ کے بیٹھ گئے، مارکیٹ کا پورا کیش ایک بندے نے ہولڈ کیا، بینک خالی پہ۔ ہمیں لرن کرنا چاہیے کہ ہم نے مافیاز نہیں بننے دینے، ہم نے بلیک اکانومی نہیں بننے دینی، ہم نے اس اکانومی کا ایک بہت بڑا پورشن 70-80% ہم نے وائٹ منی کی صورت میں لوگوں کے پاس رہنے دینا ہے۔ اس کا طریقہ یہی ہے کہ ہم ایک تو ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی طرف چلے جائیں، ریٹیل کی سطح پہ لیں، اور پیچھے یوٹیلیٹی بیسڈ اور ریٹیل پرائز انڈسٹری اور مینوفیکچر کا کام نہیں ہے۔ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ابھی سبسکرائب کیجیے۔